بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ سابق وزیراعظم میاں نواز شریف آج کل خود ساختہ جلاوطنی کے دور سے گزر رہے ہیں. میاں نواز شریف صاحب اقتدار میں ہوتے ہیں، کسی کی موجیں ہوں یا نہ ہوں، لیکن ان کے جو قریب لوگ ہوتے ہیں ان کی بہت موجیں ہوتی ہیں، اور انہی میں وہ لوگ بھی شامل ہوتے ہیں جو انہیں لطیفے سنا کر اور دیگر طریقوں سے خوش کرتے ہیں، اور میاں نواز شریف ان پہ نواز شاد کی بارش بھی کرتے ہیں. ایک ایسے ہی صاحب سے غیر رسمی انٹرویو کیا ہے جو آپ کے گوش گزار کرنا چاہتا ہوں. اگرچہ وہ خود بھی نجی محفلوں میں کہتے ہیں کہ ہم میاں نواز شریف صاحب کے مراسی ہیں، تو اس ریٹائرڈ سرکاری مراسی کا انٹرویو جو میں نے کیا آپ کے گوش گزار کرنا چاہتا ہوں، جس کی تفصیلات کچھ اس طرح سے ہیں. ہاں تو ناظرین، آزاد میڈیا کی وجہ سے مراسیوں کی بھی اب چاندی ہو گئی ہے. آزاد میڈیا سے سیاستدانوں کو سب سے زیادہ گلہ یہی ہے کہ پہلے ان کے خلاف خبریں شائع ہوتی تھیں، لیکن اب جو درگت بذریعہ جگت سیاستدانوں کی ہو رہی ہے اس کا تصور ان کے روکٹے کھڑے کر دیتا ہے، اور یہ پوسٹ مارٹم تقریباً روزانہ کی بنیاد پر ہو رہا ہے. ایک بڑے سیاستدان نے ان کے ہم شکل کا پروگرام بند کروانے کے لیے بہت پاپڑ بیلے. یہ پروگرام ایک چینل سے تو بند ہو گیا، لیکن کوبرا سانپ کی طرح اسی پروگرام نے ایک دوسرے چینل کی کھڑ سے سر نکال کر بزرگ سیاستدان کو ٹھینگا دکھا دیا. موجودہ دور میں تقریباً تمام سیاستدانوں کی اتنی زبردست نکالی نہ صرف شکل کے اعتبار سے کی جا رہی ہے، بلکہ ان کا طرز تکلم بھی ہو بہو ادا کیا جاتا ہے. اس بھرپور اداکاری نے اصل سیاستدانوں اور نقلی سیاستدانوں کے درمیان فرق تقریباً ختم کر دیا ہے. اب تو ایسا محسوس ہوتا ہے کہ ملک کے معروف سیاستدانوں کو آئندہ انتخابات میں اپنے اشتہارات کے ساتھ ایک وارننگ بھی جاری کرنا پڑے گی، جس میں لکھا ہوگا نکالوں سے ہوشیار رہیں. در حقیقت اب اداکاری پہ اداکاری ہو رہی ہے، بالکل ایسے ہی جیسے کئی فلموں کے اندر کسی دوسری فلم کے مناظر دکھائے جا رہے ہوتے ہیں. سیاستدان بذات خود بہت بڑے اداکار ہیں، اور ہر سیاستدان کم و بیش 400,000 افراد جو اس کے حلقہ انتخاب سے تعلق رکھتے ہیں کے سامنے فن اداکاری کا مظاہرہ کرتا ہے، اور یہ مقابلہ ایسے ہی ہوتا ہے جیسے ایک سرکس کے مقابلے میں دوسری سرکس کے اداکار اپنی فنی صلاحیتوں کا مظاہرہ کر رہے ہوتے ہیں. بہترین اداکار جیت کر وزیر یا مشیر بن جاتا ہے، تو اداکاری کے لیے اس کا سٹیج اور بھی بڑا ہو جاتا ہے. اسی طرح صدر اور وزیر اعظم کا کردار ان سب کرداروں پر حاوی ہو جاتا ہے. اس لیے ان تمام اداکاروں کو اب الیکٹرانک میڈیا کے ذریعے جدید میراثی بخوبی کاپی کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، اور حقیقت یہ ہے کہ یہ حضرات دو لفظوں کی جگت کے ذریعے سیاستدانوں کی پوری کتاب کھول کر عوام کے سامنے رکھ دیتے ہیں. گزشتہ دنوں ایک بے روزگار سرکاری مراسی سے ملاقات کا موقع میسر آیا تو ان سے گفتگو کے دوران اندازہ ہوا کہ مراسیوں میں بھی اب دو طبقے پروان چڑھ چکے ہیں. ایک وہ ہیں جو تیز دھار جگتوں کے ذریعے سچ کو نکھار کر عوام کے سامنے پیش کر رہے ہیں، اور دوسرے طبقے میں وہ سرکاری مراسی ہیں جو ہر حال میں حکومتوں کی خوش آمد کرنا اپنا خاندانی کام اور فرض سمجھتے ہیں. جس سرکاری مراسی سے میری ملاقات ہوئی ان کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ انہیں سرکار نے بر وقت خوش آمد نہ کرنے پر فارغ کیا ہے، جبکہ ان کا موقف یہ تھا کہ میں نے کچھ دنوں کی چھٹی مانگی تھی، لیکن سرکار کو ان دنوں زیادہ مقدار میں خوش آمد کی ضرورت تھی، اس لیے میاں نواز شریف صاحب نے مجھے پکی چھٹی دے کر تازہ دم خوش آمدی رکھ لیا ہے. میں نے ان سے سوال کیا کہ حکومت عوام کے لیے کچھ نہیں کر سکی، بلکہ مسائل پہلے سے زیادہ بڑھ گئے ہیں، اور حکومت نے تعلیمی معیار بہتر بنانے کے ساتھ ساتھ لوڈ شیڈنگ ختم کرنے کے دعوے کیے تھے مگر کچھ بھی نہیں کر سکی، پھر بھی آپ خوش آمد کر رہے ہیں، اس کی وجہ کیا تھی؟ بے روزگار مراسی نے جواب دیا کہ میرا کام حکمرانوں کے اداس چہروں پر خوشیاں بکھیرنا تھا، میرا کام یہ نہیں تھا کہ میں سارے ملک کے دکھڑے جا کر ان کو سناؤں. جب پاناما پیپر کا آغاز ہوا تو مجھے جگت بازی کا دن میں 3-3 بار مظاہرہ کرنا پڑتا تھا، کبھی ناشتے کی ٹیبل پر اور پھر دوپہر کے کھانے پر، اور شام کو تو ہر صورت مجھے ایسی جگتوں اور لطیفوں کا اہتمام کرنا پڑتا جس سے بادشاہ سلامت سارے پنامے بلا کر ہنس ہنس کر لوٹ پوٹ ہو جاتے. بے روزگار مراسی اب مکمل اعتماد کے ساتھ اور رازداری کے ساتھ میرے ساتھ امور مملکت میں فنون لطیفہ کی اہمیت پر روشنی ڈال رہا تھا. اس نے بتایا کہ گزشتہ 4 سال میں نے تقریباً 4,500 گندے اور صاف لطیفوں پر مبنی کتابیں خریدی اور ان کو اپنے الفاظ اور مزاج یار کے مطابق ڈھال کر پیش کیا اور خوب داد وصول کی. اس نے انکشاف کیا کہ جب جے آئی ٹی بنی تو مجھ پر کام کا لوڈ دگنا ہو گیا، کیونکہ صاحب ہنستے ہی نہیں تھے، بلکہ ایک دفعہ تو میں نے مالش کرتے ہوئے گدگدی کی بھی کوشش کی، لیکن انہوں نے ڈانٹ دیا. ان دنوں میں سکھ سرداروں کے گندے لطیفوں والی کتاب کو سٹیرائڈ کے طور پر استعمال کرتا تھا، کیونکہ ان لطیفوں سے ان کے چہرے پر رونق آ جاتی تھی اور کچھ دیر کے لیے وہ غم دنیا سے بھی دور ہو جاتے تھے. بے روزگار میراثی نے گلا کرتے ہوئے کہا کہ مجھے اپنے پیٹی بھائیوں پر افسوس ہے، کیونکہ پولیس والے بھی اپنے محکمے کے لوگوں کو ہر معاملے میں فری ہینڈ دے دیتے ہیں،
جبکہ میرے دوستوں نے میرے ساتھ ہینڈ کیا ہے، حتیٰ کہ مجھے نجی محفلوں میں مالشیہ کہہ کر پکارتے ہیں، جبکہ حقیقت یہ ہے کہ میں نے مختلف قسم کے مساج کے کورسز مختلف ممالک سے کیے ہیں۔ جاپان سے میں نے سیاسی مساج کورس کیا ہے، چائنا سے ثقافتی کورس، اسی طرح تھائی لینڈ سے سماجی مساج اور سری لنکا سے سری پائے مساج کورس بخیر و خوبی کر کے آیا ہوں، اور یہ تمام فن میں رائے ونڈ کے بادشاہوں اور شہزادوں پر آزما چکا ہوں۔ میں نے ان سے سوال کیا کہ کیا ان مختلف اقسام کے مساج سے حکمرانوں کو کوئی فائدہ ہوا، تو انہوں نے برجستہ جواب دیا کہ انہیں کم اور مجھے زیادہ فائدہ ہوا۔ میں نے حیرت زدہ ہو کر پوچھا کہ وہ کیسے؟ میرے فنی مظاہرے کے دوران وہ کچھ دیر کے لیے سب کچھ بھول کر آرام کی نیند سو جاتے تھے، لیکن جب بیدار ہو جاتے تو سارے دکھ موجود ہوتے۔ البتہ میرے فن کو تسلیم کرتے ہوئے انہوں نے نوازشات کی ایسی بارش کی کہ میری دو تین نسلوں کے سارے دکھ دور ہو گئے۔ سرکاری مراسی کا کہنا تھا کہ میرا ہر مساج صرف حکمران طبقے پر زود اثر ہے، کیونکہ اپوزیشن والے اسے پسند ہی نہیں کرتے، اور نہ ہی میں نے اپوزیشن پر کبھی توجہ کی ہے۔ میں نے چلتے چلتے پوچھا کہ اب کتنا آرام کرنے کا ارادہ ہے، تو ان کا کہنا تھا کہ جب تک میاں صاحب باہر آرام کریں گے میں ادھر آرام کروں گا، اور اتنی دیر میں میاں نواز شریف صاحب بھی تازہ دم ہو جائیں گے اور میں بھی تازہ دم ہو جاؤں گا۔ تو ناظرین، یہ ایک آپ نے بے روزگار سیاسی مراسی کا دکھڑا بھی سنا اور حقیقت بھی آپ نے جانی۔ میں نے نام اس لیے نہیں لکھا کیونکہ یہ سیاسی مراسی جو ہیں ہمارے اپنے طبقات میں بھی موجود ہیں، اور ان کے یہ سرخیل ہیں جو نہ صرف کالموں کے ذریعے بلکہ خوش آمدی خبروں کے ذریعے بھی اپنے حکمرانوں کو خوش کرتے رہتے ہیں۔ تو اگر آپ جان گئے ہوں گے، میرا خیال ہے کہ آپ چونکہ اب میڈیا کا اتنا آزاد دور ہے کہ لوگ سمجھ جاتے ہیں کہ کس کی بات ہو رہی ہے، اگر آپ جان گئے ہوں تو لازمی کمنٹ میں لکھیے گا کہ یہ صاحب کون ہے جن کا میں نے انٹرویو کیا، اور میں بھی کمنٹ میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں کہ آپ کو بتا دوں گا کہ یہ سرکاری ریٹائرڈ مراسی کون ہے جس پہ میاں نواز شریف کی اتنی نوازشات ہوئیں، اور وہ اب بھی امید سے ہیں کہ میاں صاحب واپس آئیں گے، نواز شاہ کے دروازے پھر کھل جائیں گے۔ شمشاد مانگڑ کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔